अस्सलाम वालेकुम। मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मार्च 2025 की 14 तारीख है, जुम्मे का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9:45 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज हैं, 3 बड़ी खबरें हैं, 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट का ताल्लुक 25 करोड़ अवाम के मुर्शद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब के टाइगर्स यानी उनकी सोशल मीडिया टीम से मुताल्लिक है। एक नए तूफान की, एक बड़े तूफान की आमद है और खुदा न खास्ता ये बहुत सीरियस संजीदा नौयत का तूफान हो सकता है। ये किस डगर से आ रहा है, किस डगर जाएगा, क्या इसकी ज़रूरत थी, नहीं थी, आज के व्लॉग के पहले हिस्से में मैं इसके ऊपर डिस्कशन करूंगा। दूसरा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत और इत्तेहादी जमातों की जानिब से एक डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो पॉइंटर्स उठाए गए वो पॉइंटर्स बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये कहा गया कि ट्वीट हमारी तरफ से नहीं किए गए, चंद लोगों की जानिब से ट्वीट्स को जवाब बनाकर बड़ा लावा नहीं फटना चाहिए। फिर एपीसी की भी बात की गई है। एपीसी से मुतालिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मरकजी क़यादत क्या राय रखती है, क्या इमरान खान साहब के बगैर कोई एपीसी मुमकिन है, नहीं है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो डिटेल्स मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा आज मेन स्ट्रीम मीडिया के ऊपर एक मरतबा फिर 5th जनरेशन वॉरफेयर की गूंज है। बड़ी ज़बरदस्त बात है। ये वॉरफेयर होगा, मेरे ख्याल में 5 साल पहले ये 5th था, तो अब 7th 8th जनरेशन हो जाना चाहिए था। जो वाकयात गुज़िश्ता 3 साल के अंदर हुए हैं उसके बाद से, लेकिन छोड़िए। बट इसके ऊपर मुझे कमेंट ज़रूर करना है क्योंकि वो तमाम नौजवान जो सोशल मीडिया के ऊपर बैठे हैं, उन नौजवानों से मुतालिक राय क्या कायम की गई और फिर असल में मामला है क्या, उसकी तफसीलात क्या है, वो शेयर करूंगा। फिर 2 अदद बयानात ऐसे हैं जो मैं आपको आज दिखाना चाहता हूं। उन 2 बयानात को सुनिए, पढ़िए और सर धुनिए डिटेल्स के साथ। इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन भी जरूर दबा सकते हैं। घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से जरूर दबा दीजिएगा। मेरा व्हाट्सएप चैनल जो है वो हर डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, उसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम पे भी जरूर फॉलो करना है। सबसे पहले, इससे पहले कि मैं तूफान की आमद की बात करूं, 2 अदद बयानात का खुलासा। ये पहला बयान, इस डिस्क्लेमर के साथ, अगर आपको मेरी बात भी लगती तो माजत, जैब लगती तो इंतहाई माजत और जैब लगती थी सानू की, कैसे कर लेते हो यार। और फिर वजीर आजम साहब के अहकामात के ऐन मुताबिक एहतजाज के साथ, एडवांस एहतजाज के साथ, सुनिएगा जरा। अता तारड़ साहब फरमाते हैं, सुनिए गौर से, इमरान खान एक 5 स्टार होटल के स्वीट में रहते हैं, बादशाहों जैसी जिंदगी गुजार रहे, इनके मुताबिक अता तारड़ साहब। और कमर जमान कारा साहब, सुनिएगा, हम छाती ठोक कर कह सकते हैं कि हमने कभी किसी इदारे के सहारे से इलेक्शन नहीं जीता। अब ये 2 बयानात आप मद्देनजर रखते हुए ये जरा ज़हन नशीन कर लीजिए कि इस मुल्क में दूध और शहद की नहरें बह रही हैं। ये चोरी शुदा मैंडेट के साथ इक्तदार पे मौजूद नहीं है। मुल्क के अंदर कोई खुदा न ख्वास्ता दहशतगर्दी या टेररिज्म का वाकया नहीं आया। मुल्क की जो मईशत है इस वक्त आसमान को छू रही है, टांगें मरीख से लगी हुई है। ठीक है, मुल्क के क्रिकेट चैंपियंस ट्रॉफी हम जीत के आए हुए। ठीक है, मोहसिन नकवी बहुत हार्ड वर्किंग इंसान है। इनकी, सिर्फ इनकी ये तौजीहात मद्देनजर रखते हुए आपको लगता है कि आपको इनकी बातों के ऊपर यकीन करना चाहिए। अब इनके मुताबिक जो ये बातें करके आपको हमें बता रहे हैं कि इमरान खान 5 स्टार होटल के लग्जरी स्वीट में रहते हैं। दूसरा, ये कहता है कि हम कभी छाता बरदार बनकर नहीं आए, मैंडेट चोरी करके नहीं आए। एक पीपल्स पार्टी का, एक पीएमएलएन का है। इनकी बातों के ऊपर आपको कितने फीसद यकीन है, नीचे जरा कमेंट जरूर कीजिएगा। और अगर इनकी बातों को मद्देनजर रखते हुए हम सोचने बैठ जाएं तो पूरा मुल्क ही बिल्कुल ठीक ठाक चल रहा है भाई। कौन से मसले मसाइल, कौन सी दहशतगर्दी, कौन सा मामला, ये तो सब कुछ ठीक ठाक दिखा रहे हैं। तो ये कमेंट करना बड़ा जरूरी था। अब आ जाते हैं तूफान। आज दिन में मुझे उड़ती उड़ती सुनाई दी है शहर इक़्तिदार से, और वो ये कि तकरीबन कोई 15 से 20 हज़ार, मे बी इससे ज़्यादा भी हो सकते हैं, जो ट्विटर अकाउंट्स हैं उनको मॉनिटर किया गया और उनके खिलाफ कार्रवाई की तैयारी कर ली गई है। ये मेरे पास उड़ती उड़ती आई है, मेरे पास कोई कंफर्म्ड इत्तलात तो नहीं है, मेरे पास कोई मुसद्दका इत्तलात तो नहीं है, लेकिन ये उड़ती उड़ती आई है। और दूसरी तरफ से वो तूफान जो है वो थमने का नाम नहीं ले रहा। आज जिस तरह प्रेसर्स हुई हैं, कल प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, फिर एक मीडिया टॉक हुई, फिर एक प्रोग्राम के अंदर गुफ्तगू हुई, उसके ऊपर रद्द-ए-अमल अपनी जगह पर मौजूद है और आज भी रद्द-ए-अमल आ रहा है। तो मेरा ख्याल है कि इस मैस में अपने आप को फंसाने की बजाय, देखें, मैं
ایک چینل میں کام کرتا تھا, دوست نے مجھے ایک بڑا زبردست مشورہ دیا. اس نے کہا کہ آپ نئے دشمن تو اپنی زندگی میں کریٹ کرتے ہیں, ظاہر ہے کہ آپ ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں, دشمن آپ کے خلاف کھڑا ہوتا ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ اپنے ایگزسٹنگ دوستوں کو اپنا دشمن نہیں بناتے ہوتے. یہ بہت زبردست بات مجھے اس دوست کی لگی ہے, اور میں ابھی دیکھتا ہوں جو حالات اس میں ہم نے کیا کھویا کیا پایا. کیا کبھی 2 منٹ ہم اکیلے بیٹھ کے سوچیں گے کہ ہم نے اپنے پیارے دوست جگری کر مر کٹنے کو تیار تھے اپنے لیے, ان کے سینٹیمنٹ کو بدلنے میں کوئی کردار چھوڑا ہی نہیں ہے. یعنی وہ جو کل تک جان دینے کو تیار بیٹھے تھے آج تنقید کیے جا رہے ہیں, کیوں؟ اس کو ذرا سوچنے کی ضرورت ہے. آگے چلتے ہیں جی. آج اپوزیشن اتحاد نے میڈیا ٹاک کی ہے. طبیعت ذرا تھوڑی ناساز ہے, بال بھی میرے او کر رہے ہیں, تو اس لیے روزے چل رہے ہیں, اور اوپر سے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں, یہاں ویدر جو ہے وہ بہت ٹھنڈ ہے, شدید ٹھنڈ ہے. میں دنیا کے اس خطے میں موجود ہوں جہاں شدید ٹھنڈ ہے, مارچ سے اپریل ہونے کو ہے, پھر بھی ٹھنڈ ہے. اچھا جی, اپوزیشن اتحاد, سب سے پہلے بیرسٹر گور صاحب کے کامنٹ شامل کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں قومی امن کانفرنس یا اے پی سی بلانے کا فیصلہ تمام سیاسی جماعتوں کو مدعو کیا جائے. بیرسٹر گوہر, افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ کل وزیر اعظم اور دیگر وزراء نے اسمبلی تقاریر میں تنقید کا نشانہ پاکستان تحریک انصاف کو بنایا. جعفر ایکسپریس کے سانے پر ایک لفظ نہیں بولے. پی ٹی آئی 70% پاکستانیوں پر مشتمل ایک مقبول ترین سیاسی جماعت ہے. چند ٹویٹس کا سہارا لے کر سب کو ٹارگٹ بنانا قوم کو توڑنے کی سازش ہے. اچھا, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے گور صاحب کے اس کامنٹ پہ ہی شدید اعتراض ہے. جب آپ کہہ دیتے ہیں کہ 70% پاکستانی, تو ٹویٹس بھلے چند ہیں, چند ہزار ہیں, چند سو ہیں, آپ کو اون کرنا چاہیے, چاہے وہ آپ کی پالیسی کے اگینسٹ ہی کیوں نہیں کھڑے ہوئے. پاکستان کے شہری ہیں, پاکستان کی عوام ہے, اگر کوئی غلط پروپیگیشن میں انوالو ہے اس کو تو پوائنٹ آؤٹ کریں. باقی جو رد عمل ہے سوالات کی صورت میں, اس کو آپ اون کریں بھائی. آپ اون کیسے نہیں کرتے؟ آپ یہ بات کر کے ان سے اپنے آپ کو ڈسٹنٹ کر رہے ہو, اور لوگ جو ہیں وہ اس کے اوپر بھی رد عمل دے سکتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں عمران خان کے بغیر کوئی کانفرنس قابل قبول نہیں ہے. بیرسٹر گوہر کی یہ ذاتی فیصلہ ہو سکتا ہے, قوم کا فیصلہ صرف عمران خان. جب تک خان خود آ کر کوئی لائے عمل نہیں دیں گے ہم ان قطوروں کی بات پر عمل نہیں کریں گے. اعلان ختم ہوا, اس طرح کی باتیں چلی ہیں. بیرسٹر گوہر نے آل پارٹیز کانفرنس کا بلانے کا مطالبہ کر دیا ہے. یہ بھی کہتے رہے کہ کچھ ٹویٹس وہ صحیح ہیں یا غلط, ان کا سہارا لے کر الزام لگانا درست نہیں ہے. اچھا, محمود خان اچکزئی صاحب نے بھی پریس کانفرنس کی ہے, حصہ لیا. انہوں نے کیا کہا وہ شیئر کرتا ہوں. وہ کہتے ہیں سب لوگ مل کر یہ سوچو کہ اس بدبخت حکومت سے جان کیسے چھڑائیں, ایک اچھا الیکشن کمیشن بنا کر اچھا الیکشن کروائیں تاکہ ایک آئینی گورنمنٹ آ سکے. میں ان کے اس سٹیٹمنٹ سے بھی اتفاق نہیں کرتا. بھائی کون سا اچھا سا الیکشن کمیشن, بھائی کون سا اچھا الیکشن؟ اچھا الیکشن تو 77 سال میں کبھی نہیں ہوا. پچھلا جو آپ جیت چکے ہو مینڈیٹ واپس لو نا. جس کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے وہ مینڈیٹ واپس لو. آپ کے پاس فالتو کے پیسے 50 ارب اور لگا کے الیکشن کروانا ہے. کون سے الیکشن, کون سی دنیا میں, اور کس الیکشن پہ آپ اعتماد کریں گے؟ آپ مانگیں کہ ہمارا مینڈیٹ ہے 8 فروری 2024 کا, واپس کرو, تحقیقات کرو, اور جس کی حکومت بنتی ہے اس کو حکومت میں لاؤ. دیٹس اٹ. مطلب یہ آپ ایک نئے گھوڑے پہ سوار کر رہے ہیں تمام عوام کو. میرا خیال ہے کہ مجھے تو اس سے اعتراض ہے. آپ کو اگر نہیں ہے نیچے کامنٹ ضرور کیجیے گا. اگر آپ کو لگتا ہے کہ نئے الیکشن ہونے چاہیے تو بھی کامنٹ کریں. اگر آپ کو لگتا ہے کہ تحقیقات ہونی چاہیے اور جیتا ہوا الیکشن ہے, گورنمنٹ ان کو ملنی چاہیے, اس کے اوپر کامنٹ کیجیے گا. اور عمران خان کے بغیر اے پی سی قبول ہے آپ کو یا نہیں ہے, اس کے بھی اوپر کامنٹ کیجیے گا. وہ کہتے ہیں کہ جو وفاداریاں بیچتا ہے وزیر اعلیٰ بن جاتا ہے, جو نہ خریدتا اور نہ بیچتا ہے وہ غدار بن جاتا ہے. آل پارٹیز کانفرنس بلا کر ان تمام بلاؤں کا علاج کریں گے. زر اور طاقت کے الیکشن کو 1 سال ہو گیا, یہ ابھی بھی ضد پر اڑے ہوئے ہیں. تو یہ محمود خان اچکزئی صاحب کے کامنٹ تھے. صاحبزادہ حامد رضا صاحب بھی موجود تھے, انہوں نے کیا بولا وہ سنیے. وہ کہتے ہیں 36 گھنٹے سے جو کچھ ہوا اس کا ذمہ دار وزیر دفاع تھے. ہمارے تلخ سوالات ہیں اور ہم ان کیمرہ سیشن بلانے کا مطالبہ کرتے ہیں. سیکورٹی اہلکاروں سے ہم اظہار تعزیت کرتے ہیں. ہم اس واقعے پر انکوائری کا مطالبہ بھی کرتے ہیں. عمران خان سے لے کر محمود خان اچکزئی تک ہمیں کسی کو محب وطن ہونے کے لیے موجودہ حکومت کے سرٹیفکیٹ کی ضرورت نہیں ہے. ہم قومی کانفرنس بلانے کا ارادہ کر رہے ہیں جس کا مقصد دہائیوں پرانے مسائل پر گرینڈ ڈائلاگ کا انعقاد ہے. اچھا, مجھے ایسا لگتا ہے کہ چیزیں اب ایک ڈسپیوٹ ریزالو ہونے کی طرف بڑھ بھی رہی ہیں. ایک طرف تو طوفان کی آمد ہے, ظاہر ہے وہ ایک اپنی جگہ شاید اس جھکڑ کے نتائج بھی یہ ہوں. دوسری طرف مجھے ایسا لگتا ہے کہ ڈسپیوٹ ریزالو ہوگا اور شاید عمران خان صاحب باہر آئیں گے اور ان کو بٹھانا پڑے گا. مجھے ایسا لگتا ہے سچویشن جو بنی ہوئی ہے. لیکن ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے چیزیں ٹیبل سٹرن بھی ہو سکتی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ کیا پاکستان کے اندر حالات ہیں. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسی کو جواز بنا کر کوئی
حتمی سخت قسم کا اقدام اٹھا دیا جائے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اسی کو جواب بنا کر عمران خان صاحب کو باہر لا کر ٹیبل پر بٹھا دیا جائے اور کہے کہ سر آپ سالو کیجئے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میں دیکھ رہا تھا ہمارے نیشنل ٹیلی ویژن کے اوپر 5th جنریشن وارفیئر کے پروگرامز ہو رہے ہیں. بڑی اچھی بات ہے, ہونے چاہیے. یہ موڈ ڈسکشن کرنے کا ہے, لیکن 2 منٹ کے لیے ذرا سوچئے کہ تمام عوام کو اپنا مخالف کر کے ہم اس موضوع بحث پر بات کر ہی کیوں رہے ہیں, جب آلریڈی ہم نے لیبل کر دیا نوجوانان کو, ایک خاص ٹیگ دے دیا کہ آپ تو ڈیجیٹل دہشت گرد ہو. یہ تو مطلب اس کو سوال بنتا ہے نا. میں پھر وہی بات کہوں گا کہ ہمارے ایک دوست نے بڑی اچھی بات کہی تھی کہ اپنے ایگزسٹنگ دوستوں کو, حامیوں کو اپنا دشمن نہیں بنانا چاہیے. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.